گھڑی کی سوئیوں نے ادھر 10 بجنے کا اعلان کیا، ادھر رات کے اندھیرے میں ایوب خان کا سرخ و سفید چہرہ چمکا۔ انہوں نے صدر مملکت اسکندر مرزا کو سلوٹ کیا اور کہا، سب ٹھیک ہے سر، آپریشن مکمل ہو چکا ہے۔ اس اعلان کے ساتھ ہی ماحول پر چھایا تناؤ چھٹ گیا اور اسکندر مرزا نے خوش دلی کے ساتھ اشارہ کیا، جسے دیکھتے ہی 4-5 خدمتگار چھلکتے ہوئے جام ٹرے میں سجائے نمودار ہوئے اور محفل جوان ہو گئی۔ انہی چسکیوں کے دوران اسکندر مرزا کو نہ جانے کیا خیال آیا کہ وہ یکدم سنجیدہ ہوئے۔ ایوب خان کا بازو پکڑ کر انہیں قریب کیا اور منہ ان کے کان کے قریب لے جا کر سرگوشی کی۔ ایوب، کیا میں صبح کا سورج دیکھ سکوں گا؟ ایوب خان مسکرائے لیکن خاموش رہے اور آگے بڑھ کر ان کی کمر پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ آپ سن رہے ہیں بی بی سی اردو کی آڈیو سٹوری اور میں ہوں سعد سہیل۔ اسکندر مرزا بتاتے ہیں کہ اس کے ٹھیک 20 دن بعد رات کے اسی پہر بیرے نے ان کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ وہ گاؤن پہن کر باہر نکلے اور یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ایوان صدر کی راہداریوں اور باغ کی گزرگاہوں میں سٹین گن اور دوسرے اسلحے سے لیس بڑی تعداد میں فوجی کھڑے تھے۔ اسکندر مرزا سیڑھیاں اتر کر باہر آئے تو ان کا سامنا 4 جرنیلوں، جنرل شیخ، جنرل برکی، جنرل اعظم خان اور میجر جنرل شیر بہادر سے ہوا۔ ان میں سے کسی ایک نے ان سے بات کی اور اسکندر مرزا کے اپنے الفاظ میں یہ پیغام دیا۔ انہوں نے کہا، مجھے پاکستان چھوڑنا پڑے گا۔ میں نے پوچھا، کیوں؟ جواب ملا، ملک کا مفاد اسی میں ہے۔ اس کے بعد اسکندر مرزا نے بتایا کہ بندوق کے زور پر میرا استعفیٰ لینے کے بعد 3 جرنیل واپس چلے گئے اور میجر جنرل شیر بہادر کو وہیں چھوڑ گئے، جس نے ان کے اور ان کی اہلیہ ناہید مرزا کے ساتھ انتہائی بدتمیزی کا مظاہرہ کیا، جس پر بیگم صاحبہ نے انہیں سختی سے ڈانٹ بھی پلائی۔ 1 گھنٹے کے اندر اندر ایوان صدر کی مکین اپنا سامان باندھ کر چلنے کے لیے تیار تھے۔ انہیں ماری پور ایئرپورٹ پہنچا دیا گیا، جہاں امریکی سفیر انہیں خدا حافظ کہنے کے لیے موجود تھے۔ ایئر فورس کے سربراہ ایئر مارشل اصغر خان بھی موجود تھے اور دیکھا جا سکتا تھا کہ وہ اس صورتحال سے خوش نہ تھے۔ ان مسافروں کو ایک بار بردار جہاز میں سوار کروا کر کوئٹہ پہنچایا گیا، جہاں آئندہ کچھ دن تک انہیں بلوچستان انتظامیہ کے ایک افسر کے گھر قیام کرنا تھا۔ کیا معزول صدر یہ سفر ایک قیدی کے طور پر کر رہے تھے؟ اسکندر مرزا نے اپنی یاداشتوں میں ایسا کوئی لفظ تو استعمال نہیں کیا، لیکن ایوان صدر اور اس کے بعد کوئٹہ میں قیام کے دوران انہوں نے اپنے ارد گرد اسلحہ برداروں کی بڑی تعداد کا ذکر کیا ہے، جس سے یہی تاثر ملتا ہے۔ لیکن ایوب خان دوسری بات کہتے ہیں۔ اپنی یاداشتوں میں انہوں نے لکھا ہے کہ اسکندر مرزا کی معزولی کی اطلاع ملنے پر آسٹریلیا کے ہائی کمشنر ملنے کے لیے ان کے پاس آئے اور پوچھا کہ کیا وہ اسکندر مرزا سے مل سکتے ہیں۔ اس پر ایوب خان نے بتایا کہ یہ ملاقات بالکل ممکن ہے۔ یہ مکالمہ نقل کرنے کے بعد ایوب خان نے اپنا ایک تبصرہ لکھا ہے کہ وہ کوئی قیدی تھوڑا ہی تھے۔ ایوب خان کا یہ تبصرہ اسکندر مرزا کے ساتھ کیے جانے والے سلوک اور اس سلسلے میں ان کے ذہنی احساسات کو بڑی خوبی سے بیان کرتا ہے۔ ایوب خان ہوں یا اسکندر مرزا، آئین کی منسوخی اور مارشل لاء کے نفاذ کے بارے میں دونوں کے خیالات میں کوئی فرق نہ تھا۔ دونوں نے یہ مہم اکٹھے ہی سر کی تھی، لیکن صرف 3 ہفتے کے دوران ایسے کیا اختلافات پیدا ہو گئے جن کے باعث مارشل لاء کے نظم اعلیٰ ایوب خان کو یہ انتہائی قدم اٹھانا پڑا؟ ایوب خان اس کی کئی وجوہات بیان کرتے ہیں۔ آئینی اور قانونی نظام کو لپیٹ کر ملک کو ایک نئی اور انجانی منزل تک پہنچا دینے والی ان دونوں شخصیات کے درمیان اختلافات کا پہلا بیج ایوب خان ہی کے ایک مطالبے سے پھوٹا، جب انہوں نے اسکندر مرزا سے کہا کہ وہ 2 خط تحریر کریں۔ 1 وزیراعظم فیروز خان نون کے نام، جس میں بتایا جائے کہ یہ ماورائے آئین قدم کیوں اٹھایا گیا، اور دوسرا خود ایوب خان کے نام، جس میں مارشل لاء کے تمام اختیارات بلا تردد ان کے سپرد کر دیے جائیں۔ اسکندر مرزا نے پہلا خط تو فوری طور پر لکھ دیا، لیکن دوسرا خط لکھنے میں انہیں کافی سوچنا پڑا۔ لیکن 3 دن کی مزاحمت کے بعد یہ کام بھی انہوں نے بلاخر کر دیا، گویا دباؤ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ اسکندر مرزا تو یہ کہتے ہیں کہ مارشل لاء کے نفاذ کے فوراً ہی بعد ایوب خان کے انداز بدل گئے۔ ان کے بقول ایوب خان اتنے شاطر تھے کہ میکاولی بھی ان سے دھوکہ کھا جاتا۔ ان 2 خطوط کے لکھے جانے کے بعد معاملات درست ہو جانے چاہیے تھے، لیکن ایسا نہ ہو سکا، بلکہ اسکندر مرزا کے بقول ایوب خان نے ان سے نگاہ ملا کر بات کرنا بند کر دی۔ اس کے برعکس ایوب خان الزام لگاتے ہیں کہ مارشل لاء کے نفاذ کے بعد
میاں بیوی کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے اور بیگم ناہید مرزا اور اسکندر مرزا کے درمیان ہونے والی لڑائیوں کی آواز باہر تک سنائی دیتی۔ وہ کہا کرتی کہ مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے تمام تر اختیارات ایوب خان کے پاس چلے گئے ہیں، یوں گویا انہوں نے اپنے ہاتھ خود اپنے ہاتھوں سے کاٹ لیے ہیں اور اب ایک ہی راستہ رہ گیا ہے کہ ایوب خان کو راستے سے ہٹا دیا جائے۔ ایوب خان نے ختم کرنے کے الفاظ استعمال کیے گئے جس سے قتل کرنے کی مراد بھی لی جا سکتی ہے۔ ایوب خان الزام لگاتے ہیں کہ اپنی بیوی کی باتوں میں آ کر اسکندر مرزا اسی راستے پر چل پڑے تھے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے انٹیلیجنس کے ذریعے فوجی دستوں کی نقل و حرکت اور ان کی پوزیشن کے بارے میں بھی جاننے کی کوشش کی، جبکہ ایئر فورس کے ذریعے کئی اہم جرنیلوں کو گرفتار کرانے کی بھی کوشش کی۔ ایوب خان کے بقول یہ ایک ایسی خطرناک کوشش تھی جس کے نتیجے میں مسلح افواج کے درمیان تصادم ہو جاتا۔ وہ الزام لگاتے ہیں کہ اسکندر مرزا نے ایئر کامڈور رب کو ٹیلی فون پر ہدایت دی تھی کہ وہ بری فوج کے تین جرنیلوں جنرل یایا خان، جنرل شیر بہادر اور جنرل حمید کو گرفتار کر لیں۔ اسکندر مرزا کا موقف اس کے بالکل برعکس تھا۔ ایوب خان کے بقول اسکندر مرزا ایئر کامڈور رب کے ہاتھوں جن جرنیلوں کو گرفتار کرانے کی بات کرتے ہیں۔ اسکندر مرزا دعویٰ کرتے ہیں کہ ان میں سے دو تو کراچی میں موجود ہی نہ تھے بلکہ 700 میل دور راولپنڈی میں تھے، لہٰذا ان کی گرفتاری کی بات محض افسانہ ہے۔ دوسری بات اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ ایئر کامڈور رب جن کے ایک بیان پر جرنیلوں کی گرفتاری کی کہانی کھڑی کی گئی، اس لیے بھی قابل اعتماد نہیں ہے کہ وہ اسکندر مرزا سے پہلے سے ہی ناراض تھے اور انہیں نقصان پہنچانے کے لیے کسی موقع کی تاک میں رہتے تھے۔ اسکندر مرزا کے بقول اس کا سبب یہ تھا کہ ایئر کامڈور رب ایئر فورس کے سربراہ بننے کی خواہش رکھتے تھے، لیکن ان کی غیر ذمہ داری اور کھلنڈرے پن کی وجہ سے انہیں نظر انداز کر کے اصغر خان کو یہ عہدہ دے دیا گیا تو وہ ان کے خلاف ہو گئے اور انہیں نقصان پہنچانے کے لیے اس منصوبے میں شریک ہو گئے۔ ایوب خان لکھتے ہیں کہ اس سازش کے بے نقاب ہونے کے بعد انہوں نے اسکندر مرزا سے ملاقات کی۔ اس موقع پر دونوں شخصیات کے درمیان ہونے والے مکالمے سے واضح ہو جاتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا سامنے آنے والا تھا۔ ایوب خان نے اسکندر مرزا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ کا ارادہ کیا ہے؟ میں نے سنا ہے کہ آپ فوجی افسروں کی گرفتاری کے احکام دیتے رہے ہیں۔ اسکندر مرزا نے جواب دیا کہ آپ کو غلط اطلاع ملی، اس میں ذرا بھی سچ نہیں ہے۔ ایوب خان نے کہا کہ دیکھیے، یہ عیاری اور چال بازی ختم کیجیے، ہوشیار رہیے، آپ آگ سے کھیل رہے ہیں، حالانکہ اس کی کچھ ضرورت نہیں ہے۔ ہم سب آپ کی وفاداری کا دم بھرتے ہیں، پھر آپ ایسی شرارتیں کیوں کر رہے ہیں؟ ایک ایسے صدر کے ساتھ گفتگو میں ایوب خان، جس کی وفاداری کا دم بھرنے کا دعویٰ بھی کرتے تھے، عیاری، چال بازی، آگ سے کھیلنا اور شرارت جیسے الفاظ کا استعمال ظاہر ہے کہ ایک وارننگ کی حیثیت رکھتے تھے۔ ایک ہی راستے کے مسافروں یعنی مارشل لاء لگانے والی دو طاقتور شخصیات کے درمیان تیزی سے بڑھنے والی یہ دوریاں کچھ ایسی غیر فطری بھی نہیں تھیں۔ اس کا سبب صدر مملکت کے سیکرٹری قدرت اللہ شہاب بیان کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ مارشل لاء کے نفاذ کے بعد اگلے روز میں ایوان صدر پہنچا تو صدر مملکت یعنی اسکندر مرزا وہاں کٹی ہوئی پتنگ کی طرح پھر رہے تھے۔ سبب اس کا یہ تھا کہ آئین کی منسوخی کی صورت میں انہوں نے وہ شاخ ہی کاٹ ڈالی تھی جس پر ان کا یعنی صدر مملکت کا آشیانہ تھا۔ آئین کے خاتمے کے بعد صدر مملکت کا منصب اضافی اور غیر ضروری ہو چکا تھا، جس کے مناظر مارشل لاء کے نفاذ کے اگلے ہی روز دکھائی دینے لگے۔ کچھ ایسی ہی بات ایوب خان نے بھی لکھی ہے۔ ان کے مطابق فوج کے شعبہ قانون نے انہیں مشورہ دیا کہ مارشل لاء کے نفاذ کے بعد صدر کا منصب اضافی ہو چکا ہے، لہٰذا ضروری ہے کہ اس سے نجات حاصل کر لی جائے۔ یہ مسئلہ آخر فوری طور پر حل کرنے کی نوبت کیوں آئی؟ ایوب خان کی بتائی ہوئی اس وجہ پر اعتبار کیا جائے کہ اسکندر مرزا سازشوں پر اتر آئے تھے یا اسکندر مرزا کے جوابی الزامات پر کہ ان دونوں کے دعووں میں اپنی اپنی جگہ وزن ہوگا، لیکن اصل بات یہی تھی کہ ایک نیام میں دو تلواروں کا سامنا چونکہ ممکن نہ تھا، اس لیے کسی ایک کو جانا ہی تھا، اور جانا اسی کو تھا جو طاقت سے محروم تھا۔ پاکستان کا سیاسی نظام اس زمانے میں جیسا کیسا بھی تھا، ایک زمانہ تھا کہ اس میں صدر اسکندر مرزا اتنے مضبوط تھے کہ پورے ملک کی سیاست ان کی انگلیوں پر ناچتی تھی، حکومتیں بنتی اور بگڑتی تھیں اور لوگ ان کی نظر عنایت کے منتظر رہا کرتے تھے۔ اتنا طاقتور حکمران اتنی قسم پرسی کی کیفیت کا شکار کیسے ہو گیا؟ تو اس کا دو لفظی جواب یہی ہے کہ مارشل لاء۔
مگر پھر اسکندر مرزا نے مارشل لاء لگا کر اپنے پاؤں پر ہی کلہاڑی کیوں ماری؟ ایوب خان ہوں یا اسکندر مرزا، دونوں مارشل لاء کے نفاذ کی ایک جیسی وجوہات ہی بیان کرتے ہیں کہ سیاستدان ملک کے وفادار نہ تھے اور اقتدار کی اپنی ہوس میں ملک کو تباہ کرنے کے در پہ تھے۔ اسکندر مرزا بھی یہی کہتے ہیں۔ اضافی بات انہوں نے یہ کہی ہے کہ سیاستدان ایوان صدر کے سامنے جلسے کرتے تھے اور انہیں دھمکیاں اور گالیاں دیا کرتے تھے۔ حزب اختلاف کے لوگ حکمرانوں کے لیے سخت زبان استعمال کیا ہی کرتے ہیں، لیکن مارشل لاء جیسا بڑا قدم اٹھانے کے لیے اس سے کچھ بڑی وجہ درکار ہونی چاہیے۔ خان آف کلات میر احمد یار خان بلوچ کا خیال ہے کہ اسکندر مرزا آئندہ عام انتخابات سے خوف زدہ تھے اور سمجھتے تھے کہ محترمہ فاطمہ جناح اور حسین شہید سہروردی جیسے قداور رہنماؤں کے مقابلے میں ان کی دال گلنے والی نہیں، اس لیے انتخابات سے فرار کا راستہ اختیار کرنے کے لیے انہوں نے یہ قدم اٹھایا۔ قدرت اللہ شہاب اس میں یہ اضافہ کرتے ہیں کہ وہ اگلی مدت کے لیے بھی صدر بننے کی خواہش رکھتے تھے، لیکن 1956 کے آئین کے مطابق ایک صدر صدر رہتے ہوئے صدارتی انتخاب میں حصہ لینے کا اہل نہیں تھا۔ آئندہ صدارتی انتخاب میں حصہ لینے کے لیے انہیں مستعفی ہونا پڑتا، لیکن وہ اس کے لیے تیار نہ تھے، لہٰذا مارشل لاء کے نفاذ میں انہیں زیادہ آسانی دکھائی دی۔ پاکستان جیسے نوزائیدہ ملک کے اقتدار کے ایوانوں میں جس وقت یہ کھیل چل رہے تھے، دنیا میں مارشل لاء نافذ کر کے حکومتوں کو رخصت کرنے کا چلن ابھی شروع نہیں ہوا تھا، اس لیے ضرورت محسوس ہوتی تھی کہ اس مقصد کے لیے عالمی برادری، خاص طور پر امریکہ کو ہم خیال بنایا جائے تاکہ کوئی بڑی رکاوٹ درمیان میں پیدا نہ ہو۔ اس مقصد کے لیے دو دلائل تراشے گئے۔ پہلی دلیل یہ تھی کہ پاکستانی عوام ابھی پارلیمانی جمہوریت کو سمجھتے نہیں، اور دوسری یہ کہ اگر عام انتخابات ہو گئے تو اس کے نتیجے میں ملک پر کمیونسٹ غالب آ جائیں گے۔ اسکندر مرزا نے امریکیوں کو قائل کرنے کی یہ ذمہ داری ایوب خان کو سونپی، جن کے ذہن میں اقتدار پر قبضہ کرنے کی خواہش پہلے سے ہی انگڑائی لے رہی تھی۔ اسکندر مرزا نے منصوبے میں شامل کر کے ان کا راستہ خود بخود آسان کر دیا، لیکن ایک وجہ اس کے علاوہ بھی تھی۔ تقریباً 200 برس قبل انگریزوں کی مدد سے نواب سراج الدولہ کو شکست دے کر بنگال میں اپنے اقتدار کا راستہ ہموار کرنے والے میر جعفر کی اولاد اسکندر مرزا کے مزاج میں بوئے سلطانی ابھی تک موجود تھی۔ پاکستان کے گرد و پیش میں اس زمانے میں دو بادشاہتیں موجود تھیں، ایک افغانستان کی اور دوسری ایران کی۔ اسکندر مرزا جب ان بادشاہوں کے جاہ و جلال کو دیکھتے تو ان کے دل میں بھی ایسی ہی خواہشات سر اٹھاتی۔ اس نوعیت کے کچھ آنکھوں دیکھے واقعات قدرت اللہ شہاب نے بیان کیے ہیں، ان میں سے ایک واقعہ کابل کے شاہی محل کا ہے جس کی چکا چوند دیکھ کر اسکندر مرزا کی آنکھیں خیرہ ہو گئیں، اور دوسرا واقعہ ایران کا ہے۔ بیگم ناہید مرزا نے ایک شاہی ضیافت کا منظر یاد دلاتے ہوئے شہاب صاحب سے کہا کہ ان دعوتوں میں دو دو جرنیل شاہ ایران کے پیچھے کھڑے رہتے ہیں، اور یہاں دیکھو میجر کے رینک کے اے ڈی سی ہمارے برابر بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں، اس پر تم لوگوں کو کچھ سوچنا چاہیے۔ پاکستان کی ابتدائی سیاست کی اس الف لیلہ میں کسے کیا سوچنا چاہیے تھا، بس سوچ کے اسی بحران نے اس ملک ہی نہیں بلکہ اچھے بھلے طاقتور حکمران کو زوال سے دوچار کر دیا۔ زوال کا جو سفر 8 اکتوبر کو مارشل لاء سے شروع ہوا تھا، 27 اکتوبر کو صدارت کے منصب سے ان کی معزولی، اور 2 نومبر 1958 کو ان کی ملک بدری کا باعث بنا، اور اسی در بدری میں ہی موت کے منہ تک جا پہنچا۔ اس آڈیو سٹوری کی اسکرپٹ کے مصنف ہیں کالم نگار فاروق عادل، جن کا تحریر کردہ آرٹیکل پڑھنے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں bbcurdu.com۔